نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان أول ليلة من رمضان صفدت الشياطين ومردد الجن وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب، وفتحت أبواب الجنان فلم يغلق منها باب، ونادى مناد: يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر، ولله وتقاه من النار. رواه الحاكم. عزيزاني نرامي، اللہ کا بہت بڑا شکر اور احسان ہے کہ ہمیں واپس رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ ملنے جا رہا ہے. آج 23 مارچ 2023 ہے. کل سے رمضان المبارک کا سلسلہ ایک مہینے تک شروع ہو جائے گا، برکت والا مہینہ. سب سے پہلے ہم بات کریں گے کہ رمضان المبارک کی فضیلت کیا ہے. آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے اس ماہ کی، اس مہینے کی کیا فضیلت ارشاد فرمائی ہے؟ حدیث پاک کے اندر، حدیث کی تمام کتابوں کے اندر رمضان المبارک کی فضیلت ثابت ہے. صحیح بخاری، صحیح مسلم، جامعہ ترمذی کے اندر، اسی طرح مستدرک للحاکم کے اندر بھی روایت موجود ہے، ابن ماجہ کے اندر بھی روایت موجود ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جب رمضان کی پہلی رات آتی ہے، رمضان کی پہلی رات آتی ہے، یعنی رمضان المبارک کا مہینہ کل سے شروع ہے، تو آج مغرب کے بعد جو رات آئے گی، یا وہ رمضان کی رات کہلائے گی، تو رمضان المبارک کی جو پہلی رات آتی ہے، تو اس وقت اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں؟ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ جتنے سرکش شیاطین ہیں اور جنات ہیں، جو سرکش ہے، جو لوگوں کو بہکانے کا کام کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو جہنم کے اندر بل قید کر دیتے ہیں، بند کر دیتے ہیں، اور جہنم کے تمام دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، ایک دروازہ بھی کھلا نہیں ہوتا، اور جنت کے تمام دروازے کھول دیے جاتے ہیں، ایک بھی دروازہ اس کا بند نہیں ہوتا، اور ایک آواز دینے والا آواز لگاتا ہے: اے بھلائی سے بھاگنے والے متوجہ ہو جاؤ، اے بھلائی سے بھاگنے والے متوجہ ہو جاؤ، اے برائی سے بھاگنے والے ٹھہر جاؤ، اور اللہ کے لیے ان کو جہنم سے رہا کر دیا جاتا ہے. یہ رمضان کی بہت بڑی فضیلت ہے. اللہ تعالیٰ نے ہم مسلمانوں کو ایک بہت بہترین تحفہ دیا ہے، اپنے گناہوں کو معاف کرانے کے لیے، اپنے گناہ بخشوانے کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ. اس مہینے میں جب شیاطین بند ہو جاتے ہیں، قید کر دیے جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند ہو جاتے ہیں، جنت کے دروازے کھل جاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ لوگوں کی کثرت سے مغفرت فرماتے ہیں، تو ایسا بابرکت مہینہ اللہ نے ہمیں دیا ہے، تو ہمیں چاہیے کہ اس مہینے کے اندر اللہ کو راضی کر لیں عبادت کے ذریعے سے. اگر کوئی عبادت کرتا ہے، نماز پڑھتا ہے، ذکر و اذکار و تلاوت وغیرہ کرتا ہے، تو رمضان المبارک کے مہینے میں اس کو ڈبل کر دے اور زیادہ کرنے کی کوشش کرے. اور اگر کوئی نہیں کر رہا ہے، تو اس کو چاہیے کہ وہ اب شروع کر دے اور عہد کر لے کہ اب سے زندگی بھر وہ کبھی نماز نہیں چھوڑے گا، زندگی بھر وہ کبھی ذکر و اذکار سے اپنی توجہ نہیں ہٹائے گا. ایک ارادہ کر لے اور اپنے گناہ رمضان کے اندر بخشوا کر رہے، اللہ کو راضی کر کے رہے. اس رمضان کے اندر، رمضان کا مطلب کیا ہے؟ رمضان کے معنی ہے سختی، گرمی، شدت. رمضان المبارک کی فضیلت میں یہ بھی ہے کہ اللہ نے اس مہینے کو وحی اور آسمانی کتابیں نازل کرنے کے لیے اللہ نے اس مہینے کو مقرر کر رکھا تھا، منتخب کر رکھا تھا. مسند احمد کے اندر حضرت واصلہ بن اسقع رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے صحیفے رمضان کی پہلی تاریخ میں نازل ہوئے تھے، اور تورات 6 رمضان المبارک کو نازل ہوا، انجیل 13 رمضان المبارک کو نازل ہوا، اور قرآن کریم 24 رمضان المبارک کو نازل ہوا. بہرحال یہ تمام کتابیں جو تاریخ کے ساتھ نازل ہوئی ہیں، مکمل کتابیں ایک ہی بار میں اللہ نے نازل کر دیں اپنے دیگر انبیاء کے اوپر، لیکن قرآن کریم چونکہ ایک ایسی کتاب ہے جس کو 23 سال کا عرصہ لگا آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے اوپر نازل ہونے میں، اور لوح محفوظ سے سمائے دنیا پر تو ایک ہی بار میں اتار دیا گیا تھا، لیکن سمائے دنیا سے
بذریعہ وحی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر 23 سال کی مدت میں نازل کیا گیا۔ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، اے ایمان والو تمہارے اوپر روزے فرض کر دیے گئے ہیں جیسے کہ تم سے پچھلی امتوں کے اوپر روزہ فرض کیا گیا تھا تاکہ تم متقی اور پرہیزگار بن جاؤ۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ پچھلی امت سے مراد حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے بھی نبی آئے ہیں، جتنے بھی لوگ آئے ہیں، ہر نبی کی شریعت میں روزہ رہا ہے۔ جس طرح ہر نبی کی شریعت کے اندر نماز تھی، کسی نبی کی شریعت نماز سے خالی نہیں رہی، اسی طرح روزہ بھی کسی نبی کی شریعت میں روزہ خالی نہیں رہا بلکہ روزہ تھا، ہر ایک کو اللہ نے روزہ ہر ایک کو دیا گیا تھا۔ اسی طرح رمضان المبارک کے مہینے میں روزہ ہم کس طرح رکھیں، کن چیزوں سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے، کن چیزوں سے روزہ نہیں ٹوٹتا، کن چیزوں سے روزہ کے اندر کراہت آ جاتی ہے اور کن چیزوں سے نہیں آتی ہے، ان تمام چیزوں کے اوپر انشاءاللہ ہم بات کریں گے اور ان تمام چیزوں کے متعلق آپ لوگوں کے سامنے قرآن و سنت کی روشنی میں اس عنوان کے اوپر بھی بات کریں گے۔ اسی طرح تراویح کتنی رکعت ہیں، 20 ہے یا 8 ہے، تمام چیزوں کے اوپر ہم انشاءاللہ بحث کریں گے۔ تب تک کے لیے آپ ہمارے چینل کے اوپر بنے رہیں ہمارے ساتھ۔